مودی شرم کرو، تو امت شاہ شرم کرو، تو شرم نہیں تو ڈوب مرو، تو ہم کیا چاہتے، تو زور سے بولو اے حق ہماری، تو اونچا بولو اے بول میری بہنا، تو بول میرے بھائی، تو زور سے بولو، تو اونچا بولو، تو این آر سی سے، تو این پی آر سے، تو سی اے اے سے، تو اس مودی سے، تو امت شاہ سے، تو آر ایس ایس سے، تو جدیواد سے اور منوواد سے، تو بھید بھاؤ سے، تو اونچ نیچ سے، تو پنجیواد سے، تو سنگواد سے، تو زور سے بولو، تو اونچا بولو، اے حق ہماری، اے جان سے پیاری، اے جان ہماری، جو تم نہ دو گے ہم پھر بھی لیں گے، ہم چھین کے لیں گے، تم کچھ بھی کر لو، چاہے پولیس بلا لو، چاہے کیس لگا لو، چاہے ڈنڈے مارو، چاہے گولی چلا لو، اب نہیں ڈریں گے، اب نہیں جھکیں گے، اب نہیں رکیں گے، اے حق ہماری، اے نانے بولا، بھیا بھی بولا، اشفاق والی، تو بسمل والی، تو پھولے والی، حبیسہ والی، سکھدیو والی، راجگرو والی، تو بھگت سنگھ کی، ہاں بھگت سنگھ کی، ارے امبیڈکر والی، تو گاندھی والی، تو زور سے بولو، تو اونچا بولو، آزاد دیش میں، آزاد دیش میں، نہ رکنے والی، نہ جھکنے والی، یہ راگ کٹن ہے، یا گولی بھی ہے، یا لاٹھی بھی ہے، یا سر بھی کٹیں گے، کیا پھر بھی کہو گے، آپ پھر بھی کہیں گے، تو زور سے بولو، تو اونچا بولو، ہاں چن لے مودی، ہاں چن لے امت شاہ، ہے چھاتر کا نعرہ، یووا کا نعرہ، مہیلائیں مانگے، تو پرش بھی مانگے، تو دلت بھی مانگے، آدیواسی مانگے، مسلمان بھی مانگے، مزدور کا نعرہ، کسان کا نعرہ، ہاں سن لے مودی، اب نہیں ڈریں گے، اب نہیں جھکیں گے، تم کچھ بھی کر لو، ہم لے کے رہیں گے، ہے حق ہماری، ہے جان سے پیاری، ہے جان ہماری، تو زور سے بولو، تو مل کے بولو، ہاں میں بھی بولا، تو تم بھی بولو، ارے بولو بہنا، بھیا بھی بولو، تو زور سے بولو، ہاں اونچا بولو، ہاں اونچا بولو، اشفاق والی، تو بھگت والی، امبیڈکر والی، تو آزادی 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 آزادی، تو آواز دو، تو ایم ایس سی ایم پی آر سی اے کے خلاف لڑیں گے، جب تک این آر سی سی اے ایم پی آر نہیں جاتا ہم حید لیتے ہیں، نہ ہم چین کی نیند سوئیں گے اور نہ نریندر مودی امیت شاہ کو چین کی نیند سونے دیں گے۔